ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے۔ ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے۔ مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے۔ مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے۔ سحر کا وقت ہے معصوم کلیاں مسکراتی ہے، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی ہے۔ سحر کا وقت ہے معصوم کلیاں مسکراتی ہے، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی ہے۔ پسینہ شادمانی سے ہے پھولوں کی جبینوں پر، بتوں کا دیدنی ہے رقص تالابوں کے سینوں پر۔ وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی۔ وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی۔ وہ آئے نغمہ داؤد میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا۔ ابھی جبریل تیرے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے۔ مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے۔ مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، مبارک ہو جہاں کی روشنی تشریف لے آئے، مبارک ہو نبی آخری تشریف لے آئے۔ چمن میں ہر طرف شبنم کے موتی جھل ملاتے ہیں، نسیم صبح کے جھونکے دلوں کو گدگداتے ہیں۔ چمن میں ہر طرف شبنم کے موتی جھل ملاتے ہیں، نسیم صبح کے جھونکے دلوں کو گدگداتے ہیں۔ کبھی جاتی ہے آنکھوں میں گلو لالا کی رانائی، کہ جیسے در حقیقت خاک پر جنت اتر آئی۔ وہ آئے جن کی خاطر مسترب تھی وادی بطحا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ وہ آئے جن کی ٹھوکر پر نچھاور سطوت دارا، وہ آئے جن کے آگے سرد ہر باطل کا ہنگارا۔ وہ آئے جن کی ٹھوکر پر نچھاور سطوت دارا، وہ آئے جن کے آگے سرد ہر باطل کا ہنگارا۔ ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے۔ مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے۔ مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو، مبارک ہو نبی آخری تشریف لے آئے، مبارک ہو جہاں کی روشنی تشریف لے آئے۔ خوشی کے گیت گائے جا رہے ہیں آسمانوں پر، خوشی کے گیت گائے جا رہے ہیں آسمانوں پر۔ درودوں کے ترانے ہیں فرشتوں کی زبانوں پر، سجائی جا رہی ہے محفل ہستی قرینے سے۔ وہ جلوے کار فرما ہے گزر جائیں جو سینے سے۔ وہ آئے مہر عالم تاب تھا جن کا حسین چہرہ، وہ آئے جن کے ماتھے پہ شفاعت کا بدا سہرا۔ وہ آئے جن کو حق نے گود کی خلفت میں پالا تھا، وہ آئے
جن کے دم سے عرش اعظم پر اجالا تھا وہ آئے جن کے دم سے عرش اعظم پر اجالا تھا ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو جہاں کی روشنی تشریف لے آئے مبارک ہو نبی آخری تشریف لے آئے زمین سے آسمان تک نور کی بارش ہی بارش ہے کسی کی بے نیازی آج سرگرم نوازش ہے زمین سے آسمان تک نور کی بارش ہی بارش ہے کسی کی بے نیازی آج سرگرم نوازش ہے اشارے ہو رہے ہیں گلشن مکہ کے پھولوں میں ورانائی نظر آتی ہے مکہ کے ببولوں میں اشارے ہو رہے ہیں گلشن مکہ کے پھولوں میں ورانائی نظر آتی ہے مکہ کے ببولوں میں وہ آئے جن کو ابراہیم کا نور نظر کہیے وہ آئے جن کو اسماعیل کا لخت جگر کہیے وہ آئے جن کو اسماعیل کا لخت جگر کہیے وہ آئے جن کے آنے کو گلستان کی سحر کہیے وہ آئے جن کو ختم الانبیاء خیر البشر کہیے وہ آئے جن کو ختم الانبیاء خیر البشر کہیے ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے برستے ہیں گوہر انوار کے میزاب رحمت سے کبوتر رقص میں ہے بام کعبہ پر مسرت سے برستے ہیں گوہر انوار کے میزاب رحمت سے کبوتر رقص میں ہے بام کعبہ پر مسرت سے زمانے کی فضا میں انقلاب آخری آیا نشاور کر دیا قدرت نے سب فطرت کا سرمایا وہ آئے جن کے ہر نقشے قدم کو رہنما کہیے وہ آئے جن کے فرمانے کو فرمانے خدا کہیے وہ آئے جن کو حق کا آخری پیغامبر کہیے ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو نبی آخری تشریف لے آئے مبارک ہو جہاں کی روشنی تشریف لے آئے مبارک غم گسارے آسیہ تشریف لے آئے مبارک ہو نبی آخری تشریف لے آئے مبارک ہو جہاں کی روشنی تشریف لے آئے مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے
ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, کتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, کتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. سحر کا وقت ہے معصوم کلیاں.